अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आरिफ काज़मी और आप देख रहे हैं सच टेलीविज़न का डिजिटल प्लेटफॉर्म। ऑस्ट्रेलिया में गुज़श्ते रोज़ होने वाले वाक़े के ताने बाने अब आहिस्ता आहिस्ता खुलना शुरू हो गए हैं कि इसके पीछे कौन लोग मुलविस थे, आखिर इसके हैंडलर्स कहाँ पर थे और कहाँ से ये जो दहशतगर्द थे उनको इस्तेमाल किया गया, उनको उनकी डोरें हिलाई जा रही थी। बहुत वाज़ेह होने लगी है सूरत हाल जब तहकीकात का दायरा वसी होता जा रहा है तो उसकी जो ताने बाने हैं वो मिल रही हैं कुछ ऐसी रियासतों से जो कि अपने अपने तौर पर अपने रीजन्स के अंदर वो ठेकेदार या थानेदार बनने के चक्रों में बहुत अरसे से पड़ी हुई है। हम भारत की जिक्र करते हैं, हम इज़राइल की बात करते हैं, तो ख़ास तौर पर अब ये जो तहकीकात का जब दायरा वसी होना शुरू हो गया है तो ये बात साफ तौर पर वाज़ेह हो रही है कि इस कार्रवाई के पीछे भी भारत के जो जो एजेंसियां हैं, भारत के लोग हैं, भारत की जो गवर्नमेंट है उसके ताने बाने वहाँ पर मिलते हैं। ख़ास तौर पर ये जो दहशतगर्द थे जिन्होंने बॉनी बीच के ऊपर ये जो कार्रवाई की, उनके बारे में ये कहा जा रहा है कि ये जो बाप बेटा हैं ये भारतीय नजात है। बाप साजिद इकराम जो है वो 1980-86 के अंदर वो निकला था, भारत से चले गए थे ऑस्ट्रेलिया में और फिर वहाँ पर शादी करने के बाद उसको मुस्तकिल वहाँ पर उसको शहरियत मिल गई और उसके बाद उसका बेटा जो है वहीं पर ही पैदा हो गया है। तेलंगाना हैदराबाद का ये रिहायशी है और इसके ये जो दहशतगर्दी के वाक़े के साथ लिंक या दहशतगर्दी की एक्टिविटीज़ के साथ उसकी लिंकेज कहाँ से पैदा होगी, इस हवाले से ये इतला सामने आ रही है कि ये काफ़ी अरसे से बाप बेटा जो है वो इंटरनेशनली बैंड जो क्रिमिनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनके साथ इनका ताल्लुक़ बना था। और इस हवाले से ऑस्ट्रेलिया की जो हुकाम है, ऑस्ट्रेलिया की जो होमलैंड सिक्योरिटी है, उनकी जानिब से भी उनको भी एक क्लू मिल गया था कि ये जो ख़ास तौर पर नवीद इकराम है उनके उस इंटरनेशनली जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है उसके साथ उसके रवाबित थे। लेकिन ऑस्ट्रेलिया की एजेंसियों ने उसको उस वक्त ख़तरा करार नहीं दिया, जिसकी वजह से उसको आज़ादाना तौर पर काम करने दिया गया और अब नतीजा ये निकला कि आखिरकार ये बड़ी कार्रवाई ऑस्ट्रेलिया के अंदर हो गई। मई के अंदर ये दोनों बाप बेटा जो है वो एक जो है वो भारत के पासपोर्ट के ऊपर, दूसरा ऑस्ट्रेलिया के पासपोर्ट के ऊपर ये लोग थाईलैंड का दौरा कर लेते हैं और उस दौरान वो वहाँ पर बाकायदा तौर पर मुख्तलिफ़ किस्म की फ़िलिपाइन का ये दौरा करते हैं और फ़िलिपाइन के भी जुनूबी इलाके का रुख कर लेते हैं। यकम मई को ये दोनों वहाँ पर पहुँच जाते हैं और जुनूबी थाईलैंड के फ़िलिपाइन के अंदर ये तकरीबन 27 दिन तक ये मुख्तलिफ़ एक्टिविटीज़ में मुलविस रहे हैं। वहाँ पर जो फ़िलिपाइनी हुकाम है जिन्होंने BBC को भी बताया है, BBC ने भी उनसे तस्दीक की है, उनके मुताबिक यकम नवंबर को, गुज़श्ता यकम नवंबर को वहाँ पर पहुँचे थे दोनों बाप बेटा। ये दोनों निकले तो ऑस्ट्रेलिया से ही थाईलैंड पहुँचे, फ़िलिपाइन पहुँचे थे, लेकिन एक भारत की वीज़े के ऊपर, एक ऑस्ट्रेलिया के पासपोर्ट के ऊपर, और वहाँ से वो जुनूबी थाईलैंड फ़िलिपाइन चले गए और उसके बाद उन्होंने 27 से 28 दिन तक वो क्या एक्टिविटीज़ करते रहे उसके हवाले से अभी जो है ऑस्ट्रेलिया की जो हुकाम है वो तहकीक कर रही हैं। और इस हवाले से उन्होंने बाकायदा तौर पर भारत की जो खुफिया एजेंसी है उनसे भी उन्होंने तफसीलात तलब कर ली हैं कि ये जो दो बाप बेटे हैं उनकी एक्टिविटीज़ के बारे में वो बताएं, बाप की एक्टिविटीज़ के बारे में बताएं। हम के हवाले से जब हम बात करते हैं तो चाहे पाकिस्तान के अंदर एक्टिविटीज़ हों, चाहे कनाडा के अंदर एक्टिविटीज़ हों, चाहे अमेरिका के अंदर एक्टिविटीज़ हों या चाहे बरतानिया के अंदर, ख़ास तौर पर ये सिख कम्युनिटी के हवाले से भी जिस तरह इंटरनेशनल टेररिज्म को काफ़ी अरसे से उनके पीछे राह का जो नाम आ रहा है, बाकायदा इसके हवाले से अमेरिका ने भी देखा, आपने देखा होगा कि मुर्द इल्ज़ाम ठहराया। कनाडा और भारत के दरमियान तो ताल्लुकात बहुत हद तक ख़राब हो गए और फिर पाकिस्तान और भारत के दरमियान तो कशीदगी है ही है, क्योंकि जो फितनतुल हिंदुस्तान की शक्ल में जिस तरीके से पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी ये भारत की खुफिया एजेंसी करवा रही है, तो अब फ़िलिपाइन के इस कार्रवाई के अंदर भी इनका नाम आ रहा है। द प्रिंट अखबार है भारत का, जिसने ये क्लियरली अपने उस इदारे के अंदर लिखा है कि ये दोनों बाप बेटा जो हैं वो
بھارت کے شہری ہیں، وہ جو ساجد اکرام تھا یہ تلنگانہ کا تھا، اور وہ 1980 کے اس عشرے کے دوران وہ وہاں سے موو ہو گیا تھا۔ اب اس کے پاس اتنے عرصے تک بھارت کا ویزا تھا، بھارت کا پاسپورٹ اس کے پاس موجود تھا، اور اسی پاسپورٹ کے اوپر وہ فلپائن کا سفر کرتے ہیں۔ تو جو بھارت کی خفیہ ایجنسیوں نے اور پھر بھارت کی جو میڈیا ایجنسیوں کے اندر، پھر اسرائیل کی میڈیا ایجنسیوں کے اندر سے، اور پھر افغانستان کی جو میڈیا آؤٹلیٹس ہیں ان کی جانب سے جو فوری طور پر پاکستان کے خلاف مسلسل ایک زبان استعمال کی گئی کہ اس دہشت گردی کے پیچھے پاکستان کا ہاتھ ہے، پاکستان جو ہے وہ دہشت گردی کو ایکسپورٹ کرتا ہے، تو اب ان کو چپ لگ گئی ہے اور وہ خود اعتراف کرنے پر مجبور ہو گئے ہیں کہ یہ جو کارروائی تھی وہ بھارتی شہری نے کی ہے، اور اب آسٹریلیا کے جو حکام ہیں وہ بھارت سے اس کا حساب مانگ رہے ہیں، کتاب مانگ رہے ہیں، اور ان سے تمام تر جو تحقیقات کے لیے ان سے سوال جواب ان سے کر رہے ہیں۔ اور دوسری طرف یہ تو ایک بڑی صورتحال ہے جس کے آگے اب چونکہ یہ جو دہشت گرد تھا جس کو زخمی حالت میں گرفتار بھی کیا گیا تھا، نوید اکرام، اب وہ دوبارہ سے کومے سے باہر بھی آ گیا ہے۔ اس نے پولیس حکام کے ساتھ اس نے بات چیت بھی کی ہے، آسٹریلیا کی سیکورٹی کو حکام کی جانب سے کہا گیا ہے۔ اب آگے آنے والے دنوں کے اندر اس سے جو بات چیت ہو جائے گی آسٹریلیا کی سیکورٹی حکام کی جانب سے، اس کے بعد یہ جو تحقیقات کا دائرہ جو ہے وہ بھارت کے اندر تک وسیع کیا جائے گا، اور اس کے اس تمام نیٹ ورک کو، چاہے وہ فلپائن کے اندر سے ہو، بھارت کے اندر سے ہو، اس کو وسیع کیا جائے گا، اور آپ دیکھیں گے کہ اس کے پیچھے یہ جو مین ہینڈلرز ہے ان کا ہاتھ کہاں سے سامنے آتا ہے۔ دوسری طرف ایک بڑی خبر جنوبی ایشیا سے سامنے آئی ہے، جہاں پر پاکستان اور بھارت کے درمیان مئی کے مہینے میں ہی جو جنگ ہوئی تھی 4 روزہ، اس جنگ کے حوالے سے بھارت مسلسل ڈینائی کرتا آ رہا تھا کہ پاکستان نے بھارت کے رافیل طیارے جو ہیں وہ گرائے ہیں۔ اب ایک انٹرنیشنل جو اشاعتی ادارہ ہے کی ایرو کے نام سے برطانیہ کا، ان کی جانب سے یہ رپورٹ سامنے آئی ہے کہ یہ جو طیارے تھے ان کو باقاعدہ 1 گھنٹے کی جو فضائی جنگ ہوئی تھی پاکستان اور بھارت کے درمیان، اس میں 4 رافیل طیارے جو ہیں وہ واقعی طور پر گرائے گئے تھے۔ اس جو میگزین ہے اس کی جانب سے باقاعدہ طور پر ان طیاروں کے جو سیریل نمبرز ہیں وہ بھی جاری کیے گئے ہیں، جس کے مطابق BS-001 ایک طیارے کا سیریل نمبر تھا، BS-021 دوسرے طیارے کا تھا، BS-022 تیسرے طیارے کا، اور BS-027 یہ چوتھے طیارے کا سیریل نمبر تھا۔ اس کے علاوہ پاکستان نے MiG-29 طیارہ ان کا گرا دیا تھا، اور Su-30 طیارہ جو رشین طیارہ ہے اس کو بھی گرا دیا تھا، اور ہیرون ڈرون جو کہ ان مینڈ ایک طیارہ ہے، ان کا ڈرون طیارہ تھا، وہ بھی ایک بڑا طیارہ تھا، اس کو بھی گرا دیا تھا۔ اور اس کے علاوہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو اسرائیل کی مینڈ جو طیارے تھے جو کہ اسرائیلی آپریٹو سی استعمال کر رہے تھے، وہ 1000 کے قریب وہ طیارے الگ سے ڈرون طیارے پاکستان کی جانب سے گرائے گئے تھے۔ اس کے علاوہ جو پاکستان کے جو JF تھنڈر 17 کے جو بلاک 3 کے جو طیارے تھے، انہوں نے ادھمپور میں جو S-400 جو دفاعی نظام ہے اس کو وہاں پر تباہ کر دیا تھا۔ تو یہ بھارت کو یہ جو عبرتناک شکست ہوئی تھی اس کا بھارت مسلسل ڈینائی کر رہا تھا، گو کہ ان کے آرمی چیف نے بھی اس کی کسی حد تک، انیل چوہان نے بھی اس کی تصدیق کی تھی، لیکن عمومی سطح پر بھارتی خفیہ جو ایجنسیاں ہوں یا ان کے سیکیورٹی حکام ہوں یا گورنمنٹ ہو اس کو ڈینائی کر رہی تھی۔ لیکن یہ جو کی ایرو میگزین ہے برطانیہ کے نشریاتی جو ادارہ ہے میگزین ہے، اس کی جانب سے اب یہ تمام تر تفصیلات آنے کے بعد یہ واضح ہو گئی ہے کہ پاکستان کی جانب سے بھارت کو کس طرح کا کراکرا جواب دیا گیا تھا۔ اور اس دوران کے حوالے سے اس میگزین نے یہ بھی بتایا ہے کہ باقاعدہ یہ ایک ملٹی ڈائمنشنل وار تھی پاکستان کی جانب سے، جس میں پاکستان کی جانب سے بھارت کے تقریباً 90% جو ان کے سوشل جو نیٹ ورکس تھے ان کو بھی جیم کر دیا گیا تھا۔ سائبر ایک حملہ الگ سے تھا اور پھر فضائی حملہ الگ سے تھا۔ تو یہ بہت بڑی کارروائی پاکستان کی جانب سے کی گئی تھی، اور یہ دنیا کی تاریخ میں ایک انوکھا واقعہ تھا جس میں اتنے بڑے مارجن کے ساتھ کسی ملک کو شکست دی گئی تھی۔ تو بہرحال پاکستان اور بھارت کی یہ جو کشیدگی ہے وہ اپنی جگہ پر، لیکن انٹرنیشنلی اب بھارت کے اوپر یہ جو سختیاں ہیں وہ آنے چاہیے، اور اس کے اوپر تحقیقات ہونا چاہیے کہ جو بھارت سے دہشت گردی جس طریقے سے انٹرنیشنلی
سپونسر ہو رہی ہے اس کے لیے تحقیقات کر کے اس کو مین سٹریم کرنے کی بہت ضرورت ہے۔ بہرحال ہماری نظر اس تمام صورتحال کے اوپر ہے، جو بھی نئی ڈیولپمنٹ سامنے آتی رہے گی انشاءاللہ ہم آپ سے شیئر کرتے رہیں گے۔ یہاں بس اتنا ہی، اللہ حافظ۔